अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। लाखों करोड़ों दरूद जनाब मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, दुरूद पाक के सफ़र में होंगे। अल्लाह ताला आसानियाँ अता करे और आसानियाँ तकसीम करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन। मोहतरम व्यूअर्स, आज की वीडियो में कुछ बुज़ुर्गान दीन सहाबा इकराम के कुछ जो है ना वो मैंने आपसे पुरनूर और अज़मत से भरे हुए दुरूद पाक के बारे में अक़वाल शेयर करने हैं, फरमान शेयर करने हैं, जिससे दुरूद पाक की अहमियत का अंदाज़ा जो है वो हमारा बहुत ज़्यादा हद तक बढ़ जाएगा और क्लियर होगा। सैयदना अबू अब्बास तेजानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इरशाद गिरामी है, फरमाया कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ना हर खैर की चाबी है, ग़यूब व मुआरफ़ की चाबी है, अनवार व असरार की हासिल करने की चाबी है। तो जो शख्स इससे अलग हो गया वो कट गया और धुतकार कर रह गया, इसको अल्लाह ताला के कुर्ब से कुछ हिस्सा नहीं। नीज़ आपने किसी मरीद की तरफ बतौर नसीहत ख़त लिखा, इसमें फ़रमाया अल्लाह ताला के ज़िक्र में से वो ज़िक्र जिसका फ़ायदा बहुत बड़ा है और जिसका फल बहुत मीठा है, जिसका अंजाम शानदार है, वो अल्लाह ताला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ना हजूर कल्ब के साथ, क्योंकि दुरूद पाक दुनिया व आखिरत की हर खैर का जालिब है, खींचने वाला है और हर शर का दाफ़े है। और जिसने ये नुस्खा इस्तेमाल किया वो अल्लाह ताला के बड़े बड़े दोस्तों में से होगा। सुभान अल्लाह। ये जो है वाक़या सादत दहरैन में भी मनकूल है, वहाँ से मनकूल किया गया है आब कौसर में। मैं तमाम वाक़या जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये आब कौसर से हैं। हज़रत शाह अब्दुर रहीम वालिद माजिद शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह का कौल मुबारक है, यानी हमने जो कुछ भी पाया, ख्वाह वो दुनियावी इनामात हों ख्वाह व अखरवी हों, सबका सब दुरूद पाक की बरकत से पाया है। सुभान अल्लाह। सैयद अल मुकर्रम हज़रत अली ख़वास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इरशाद गिरामी है, फरमाया जिस शख्स को कोई हाजत दरपेश हो तो वो 1000 मरतबा पूरी तवज्जो के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ कर अल्लाह ताला से दुआ मांगे, इंशाअल्लाह हाजत पूरी होगी। ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का कौल है। हज़रत शेख अब्दुल अज़ीज़ तक़ियुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का इरशाद गिरामी है, आपने तहसील मकासद से नकल फरमाया कि सारी नफल इबादतों में से दुरूद पाक अफजल है। मोहतरम व्यूअर्स, जितने भी हम बयानात सुन रहे हैं, इससे दुरूद पाक की जो अज़मत और शान है, मार्फत है, वो उसमें इजाफ़ा हो रहा है और हमारी मोहब्बत जो है वो बढ़ रही है। हज़रत तवक्कल शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का इरशाद गिरामी है, फरमाया जब बंदा इबादत और याद खुदा में मशगूल होता है तो इस पर फितने और आजमाइशें बकसरत वारिद होती हैं, और दुरूद शरीफ का बड़ा उम्दा ख़ासा ये है कि इसके विर्द रखने वाले पर कोई फितना आजमाइश नहीं आती और हिफाजत इलाही शामिल हाल हो जाती है। नीज़ फरमाया कि हमने देखा बिलियात जब उतरती हैं तो घरों का रुख करती हैं, मगर जब दुरूद पाक पढ़ने वाले के घर पर आती हैं तो फरिश्ते जो दुरूद पाक के खादिम हैं वो इस घरों में बलाओं को आने नहीं देते, बल्कि इनको पड़ोस के घरों में से भी दूर फेंक देते हैं। सुभान अल्लाह। कितनी खूबसूरत जो है ना दुरूद पाक की बरकत है कि एक तो आपके घर जो दुरूद पाक पढ़ रहा है उनके घर में ये जो आफतें हैं, बलाएँ हैं, वो नहीं आएंगी, बल्कि वो हमसायों के घर से भी दूर हो जाती हैं। किस कदर अज़मत व मार्फत है दुरूद पाक की। सैयदी अब्दुल अज़ीज़ दबाग़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का कौल मुबारक है, सवाल किया जन्नत सिर्फ़ दुरूद पाक ही से क्यों वसी होती है? जवाब, सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत जवाब जो है वो आया इसके लिए, इसलिए कि जन्नत नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पैदा शुदा है और जिस कदर ज़्यादा दुरूद पढ़ेंगे उस कदर ही ये नूर वसी होता जाएगा। हज़रत सैयद मोहम्मद इस्माइल शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह करमा वाले की का इरशाद गिरामी है, आप दुरूद पाक को इसमें आज़म करार देते थे,
یعنی جیسے اس میں اعظم سے سارے کے سارے کام ہو جاتے ہیں، یوں ہی درود پاک سے بھی سارے کے سارے کام خواہ وہ دنیاوی ہوں خواہ وہ اخروی ہوں پورے ہو جاتے ہیں۔ تو ان کا بن کر تو دیکھ، اگر تو ان سے بیگانہ رہے اور کہتا بھی رہے کہ میرا فلاں کام نہیں ہوا اور فلاں نہیں ہوا تو تیرا قصور اپنا ہے۔ محترم ویور سے اس سے ایک اور بات جو ہے نا وہ میں یہاں پہ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ درود پاک ہر انسان کو پتہ ہے، ٹھیک ہے، کم و بیش، مطلب کسی کو کم فضیلتوں کے بارے میں پتہ، کسی کو زیادہ فضیلتوں کے بارے میں پتہ، لیکن پتہ سب کو ہے۔ لیکن پھر بھی ہم کہتے رہے ہم پریشان ہیں تو وہ غلط بات ہے۔ جیسے سورج جو ہے وہ نکل رہا ہے پوری دنیا کے لیے، ٹھیک ہے، اور ہم آنکھیں بند کر لی اور ہم کیا کہیں کہ نہیں سورج تو نہیں ہے، روشنی تو نہیں ہے، سورج کی روشنی تو نہیں آ رہی، تو وہ ہمارا قصور ہے، سورج تو اپنی آب و تاب سے چمک رہا ہے۔ تو اسی طرح سے درود پاک کی تبلیغ اور ترویج جو ہے وہ روز بروز بڑھ رہی ہے۔ اس کی افادیت جو ہے وہ لوگ اپنی افادیت جو انہوں نے حاصل کی ہے اس کو شیئر کر رہے ہیں تاکہ ہم جیسے لوگوں کے لیے اس کا ذکر، اس کا ورد جاری کرنے میں ہمارے لیے جو ہے وہ آسانیاں پیدا ہوں، ہمارا یقین بڑھے، ہماری اعتقاد بڑھے۔ شیخ المشائخ سید محمد بن سلیمان جزولی رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد گرامی ہے، دربار الہی میں عرض کرتے ہیں، یا اللہ درود بھیج اس ذات پر جس پر درود پاک پڑھنے سے گناہ جھڑ جاتے ہیں، یا اللہ درود بھیج اس ذات گرامی پر جس ذات والا صفات پر درود پاک پڑھنے سے اولیاء کرام کے درجے حاصل ہوتے ہیں، یا اللہ درود بھیج اس حبیب پر کہ جس پر درود پاک پڑھنے سے چھوٹوں پر بھی تیری رحمت نشاور ہوتی ہے اور بڑوں پر بھی، یا اللہ درود بھیج اس پیارے رسول پر جس پر درود پاک پڑھنے سے ہم اس جہاں میں بھی ناز و نعمت میں رہیں اور اس جہاں میں بھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس جہاں میں بھی ناز و نعمت میں رہیں اور اس جہاں میں بھی، مطلب دونوں جہانوں کا فائدہ ہمیں درود پاک کی مبارک عبادت سے حاصل ہوتا ہے۔ حضرت علامہ فارسی صاحب مطلع المسرت حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد گرامی ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ نے بندوں کے لیے درود پاک کو اپنی رضا اور اپنے قرب حاصل کرنے کا سبب بنایا، لہٰذا جو شخص جتنا زیادہ درود پاک پڑھے گا اتنا ہی وہ زیادہ قرب اور زیادہ حقدار ہوگا اور اللہ تعالیٰ کی دوستی اور رحمت حاصل کرنے کا حقدار ہوگا، اور زیادہ اس بات کا لائق ہوگا کہ اس کے سارے کام انجام پذیر ہوں اور اس کے گناہ بخش دیے جائیں اور اس کی سیرت پاکیزہ ہو اور اس کا دل روشن ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کس قدر جو ہے وہ درود پاک کی عظمتیں اور معرفتیں ہیں۔ ہم تو ساری زندگی بھی، ہر انسان ساری زندگی بھی درود پاک کی رحمتوں اور برکتوں فضیلتوں کا ذکر کرتا رہے تو یہ ختم نہیں ہو سکتی، اور ہم تو انسان ہی بہت چھوٹے ہیں، ہمیں تو اتنا نالج بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس کی تعظیم اور درود پاک کی تعظیم اور معرفت جو ہے وہ ہم اپنے الفاظ میں جتنی بھی کوشش کر لیں ہم بیان نہیں کر سکتے۔ مفسر قرآن حضرت علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد گرامی ہے، فرمایا بزرگان دین نے فرمایا توبہ کرنے والے کو چاہیے کہ وہ توبہ کے وقت عاجزی کرے اور حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ہر نبی اور ہر ولی کے شفیع ہیں۔ سبحان اللہ۔ اس لیے سیدنا ابو البشر آدم علیہ السلام نے بوقت توبہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں اس کے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ پیش کیا تھا۔ سبحان اللہ۔ حضرت مولانا مولا معین کا شفیع رحمۃ اللہ علیہ کا مبارک قول ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ نے غنی اور غیر محتاج ہونے کے باوجود اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج رہا ہے، لہٰذا مومنوں کے لیے تو زیادہ درود پاک پڑھنا ضروری ہے کیونکہ وہ محتاج بھی ہیں اور بے نیاز بھی نہیں ہیں۔ سبحان اللہ۔ صلی اللہ تعالیٰ علی نبی الامی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ نیز ریاض الانس سے نقل فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امت کے لیے شفیع بنایا، حضور قیامت کے دن شفاعت فرمائیں گے، اور آج اس دنیا میں امت اپنے آقا پر درود پڑھ کر آخرت میں حضور شفیع المذنبین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کی مستحق ہو رہی ہے، لہٰذا درود پاک قبولیت شفاعت کا بیانہ ہے جو کہ رب العالمین جل جلالہ
کی بارگاہ میں جمع رہے گا۔ سبحان اللہ۔ محترم ویورز، آج کی ویڈیو میں کچھ میں نے فرمان جو ہیں وہ آپ سب کو سنائے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ضرور اس کا باقی پارٹ بھی آپ سب کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ اور یہ کافی جو ہے نا کافی زیادہ بیانات ہیں، کافی زیادہ اقوال ہیں بزرگان دین کے، صحابہ اکرام کے، جو آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ویڈیو کے تھرو شیئر کیے جائیں گے۔ یہ تمام کے تمام میں نے آب کوثر سے پڑھے ہیں۔ اپنی بہن کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔